रहीम। शुक्रिया जनाब चेयरमैन साहिबा। मैं आज का मौजू इंतहाई अहमियत का हामिल है। कश्मीर का मसला बहुत पुराना है। अक्टूबर 1947 से शुरू होने वाले इस तनाज़े को आज 74 साल 3 माह 1 हफ्ता और 5 दिन हो गए हैं कि उस वक़्त से ये तनाज़ा चल आ रहा है। तो हम ये सोचते हैं कि इसके लिए हमने क्या किया, इक़दामात क्या उठाए। एक दूसरे पर हम एतराज़ात करने के बजाय अगर हम ये सोच लें कि पहले जो कुछ हुआ है तो हुआ है, वो तो किसी ने एक तरफ से इसकी मुखालफत की, किसी ने दूसरी तरफ से की, और एक दूसरे के हम पाँव टांग खींचते रहे, और इसी लिहाज से वो हमारे उससे बेइत्तेफाक़ी से फ़ायदा उठाते रहे, और यहाँ तक कि कश्मीर का एक क़ानूनी हैसियत उन्होंने भी तब्दील कर दिया। उसके लिए हमने कुछ नहीं किया। जनाब स्पीकर, चेयरमैन साहब, अवामी नेशनल पार्टी का ये वाज़ेह मौक़िफ़ है कि जंग किसी मसले का हल नहीं है। हमेशा के लिए तनाज़ात का हल बातचीत से की जा सकती है। मुमकिन है कि कश्मीर के मामले पर भी 4 जंगें लड़ी गई, लेकिन उसका कोई हल नहीं निकला। ये मसला आज भी मौजूद है, जिसने अब एक इंसानी अलमिया की सूरत इख्तियार कर रखी है। जनाब चेयरमैन, कश्मीर में अगर जुल्म हो रहा है तो ये काबिल मज़म्मत है। आलमी इक़दाम के लिए बिलखसूस अक़वाम मुत्तहिदा ने इस मसले पर खामोशी इख्तियार की है। हालांकि पाकिस्तान और भारत दोनों ने पहली जंग के बाद इस बात पर मुत्तफ़िक़ हो गए कि ये मसला हम मुज़ाकरात के ज़रिए से हल करेंगे, लेकिन फिर बाद में उन्होंने अपना कोई किरदार अदा नहीं किया। इस तनाज़े के असल फरीक अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक कश्मीरी अवाम है कि वो इसके ऊपर अपना फ़ैसला जो भी करना चाहे कर ले। जनाब चेयरमैन, मैं ये बात भी ज़रूर इस मौके पे कहना चाहता हूँ कि जब पाकिस्तान बना और कश्मीर का ये तनाज़ा शुरू हो गया, तो इस वक्त ये बात आपके इस ईवान के, क्योंकि तारीख़ गवाह है कि ये एक ऐसी बात है कि जो बिल्कुल 100% सदाक़त है, वो मैं इस वक्त आपके सामने न लाऊं तो ये खियानत होगा। तो मैं ये बात आपके सामने लाना चाहता हूँ कि हमारे उस वक़्त जब कश्मीर के हवाले से पुख्तनख्वा के क़बाइल अलक़जात और ख़ुसूसन ज़िला दीर के का ज़िक्र भी करना ज़रूरी समझता हूँ, क्योंकि जिहादी कश्मीर में इन इलाक़ों से हज़ारों पुख्तूनों ने हिस्सा लिया। और ज़िला दीर का ज़िक्र खसूसी तौर पर इसलिए करना चाहता हूँ कि ज़िला दीर के गयूर पुख्तून ने पाकिस्तान की इज़्ज़त व नामूस और वक़ार को बरकरार रखने के लिए जाकर नारा तकबीर और अल्लाह अकबर का नारा बुलंद करते हुए दुश्मन पर टूट पड़े, और उस वक़्त उनके सफ़ों में घुस चुके थे। और ये भी तारीख़ी बात है, ये इसके कोई ऐसे नहीं है कि मैं अपनी तरफ से कहता हूँ कि ये रज़ाकार मुजाहिदीन कुछ नादीर को ये तकरीबन श्रीनगर तक पहुँच चुके थे, लेकिन कुछ नादीदा क़ुव्वतों ने उसके वापस करने के लिए अहकामात जारी किए, जो भी तारीख़ का एक सियाह बाब है हमारे लिए। अगर उनको वहाँ से वापस न करते तो आज कश्मीर आज़ाद होता। और दूसरी उस लड़ाई में ज़िला दीर के तकरीबन 900 अफराद ने जाम शहादत नोश किया, और ये उस वक़्त के मवासिलात का निज़ाम ऐसा नहीं था कि वहाँ से कोई शहदा को उठा के यहाँ ले आते, काफ़ी मतलब पैदल चलना पड़ता था। तो उस वजह से उन लोगों ने फैसला किया कि उन शहीदों को वहाँ पे दफन कर दिए, और आज भी उनके कब्रें मज़ारें वहाँ पे है। और आपको मालूम है कि दीर कोट का नाम एक इलाके के तौर पर भी मशहूर है। ये वही दीर कोट है जिस पर इन्होंने वो शहादा के लाशें वहाँ पे उन शहादा की लाशें पड़े।
تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ان شہداء کے خون کی برکت سے آج اگر ہمیں وہ پورا کشمیر نہیں ملا تو کم از کم جو آزاد کشمیر ہے یہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ ان شہداء کے خون کی وجہ سے، اور اس طرح اور بھی لوگوں نے قربانیاں دی ہے، لیکن میں اس کا وہ ضروری سمجھنا چاہتا ہوں۔ دوسری بات یہ ہے کہ جناب چیئرمین اس وقت حضرت بادشاہ خان بابا رحمۃ اللہ علیہ نے 1948 میں ایک اپنے طرف سے ایک پیشکش کی کہ اس کے مسئلے کا حل میں مذاکرات سے کرا سکتا ہوں ہندوستان کے حکمرانوں کے ساتھ بیٹھ کر، لیکن اس وقت کے کچھ جس طرح آج کل بھی ہے اس وقت بھی کچھ چمچے ایسے موجود تھے جن نے حکمرانوں کے ذہن و دماغ میں یہ بات ڈال دی اگر بادشاہ خان کو آپ نے یہ مسئلہ حوالہ کیا تو یہ تو حل ہو جائے گا کیونکہ ہندوستان کے حکمرانوں کے ساتھ تعلق اس کا اچھا ہے۔ اس کے بعد انہوں نے کیا کیا، انہوں نے اس کو، اور دوسرا یہ ہے کہ اگر یہ مسئلہ اس نے حل کر دیا تو بادشاہ خان بہت پاپولر ہو جائے گا، بہت مشہور ہو جائے گا، حالانکہ بادشاہ خان کو اس کی ضرورت نہیں تھی۔ پورا متحدہ ہندوستان میں انگریزوں کے خلاف تحریک چلائی تھی، کشمیر تو چھوڑو پورا ہندوستان سے ان کے ساتھیوں نے اور انہوں نے اور علماء دیوبند نے انگریزوں کو نکالا تھا، تو اس کو ضرورت نہیں تھی۔ وہ ایک شاعر کہتے ہیں ماتا دی سوک نوائی ما ټوله دنیا پیجنی، ماتا دی سوک نوائی ما ټوله دنیا پیجنی، زه خپل عنوان خپل مضمون یم پښتون یم، او دا چې د هما دنیا خوړلی وخت په وخت یم، خوږ یم، ښکلی یم، ترسکون یم، پښتون یم۔ تھینک یو۔ اس کا مطلب یہ ہے، میں نے ختم نہیں کیا، ابھی میں 10 منٹ نہیں، آپ ٹائم کافی ہو گیا، جمعہ نماز کا بھی ٹائم ہے، تو آپ سب کو ٹائم ملنا تو چاہیے۔ یہ میں یہ کہتا ہوں کہ اس کا میں تھوڑا سا آپ کو، کیونکہ آپ اس کو شاید سمجھے نہیں ہے تو میں تھوڑا سا ترجمہ اس کا آپ کو بتاتا ہوں۔ وہ کہتے ہیں شاید آپ کے 7 منٹ ہو گئے ہیں، تو ابھی آپ 10 منٹ کا ختم کریں۔ 10 منٹ کا نہیں، 10 منٹ نہیں دے مجھے سکتے بتایا آپ کو۔ تھینک یو۔ تھا۔ اس کے بعد میں آپ کو آخر میں، باقی لوگوں نے تو یہ بات کہ ہمیں کشمیر کے معاملے کے لیے 4 جنگیں لڑے گئے، اس کے باوجود مسئلہ حل نہیں ہوا، تو اس کے اوپر کیا ہوا، اس کے اوپر میں ایک بات آپ کو توجہ چاہتا ہوں کہ وہ اس طرح ہے کہ ہمارے وہ تو چھوڑ دے، انہوں نے تو کچھ نہیں کیا، انہوں نے تو کشمیر کے ساتھ ظلم کی، مرد و خواتین کے اوپر انہوں نے، ان کی عزت آبرو محفوظ نہیں ہے، وہاں پہ نوجوانوں اور بچے بھی اس کے ظلم سے محفوظ نہیں ہیں۔ لیکن ہم اپنے کردار پہ تھوڑا غور کریں کہ ہم نے کیا کیا، آیا ہم جس سے دوسرے لوگوں سے اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ وہ ہمارے ساتھ نہیں دے رہے تو کیا ہم نے یہ اپنا پرس پورا کر دیا ہے؟ تھینک یو سینیٹر صاحب، تھینک یو۔ بالخصوص عالمی فورم پر فیصلہ ہوا تھا کہ اس طرح کو حل کر، تو ہم نے ان کو فالو کر دیا، اور پھر اس کے بعد اگر ہم اپنی حکومت کو دیکھیں، موجودہ حکومت کی حکمت عملی جو اختیار کی ہے کشمیر کے معاملے پر، ملک کے اندر اور باہر رائے عامہ ہموار کرنے کے لیے کی گئی کوئی کوشش کی گئی ہے؟ نہیں۔ آیا کیا پاکستان کی حکومت نے سیاسی جماعتوں، حزب اختلاف یا قومی قیادت کو اعتماد میں لیا ہے؟ نہیں۔ کیا وزیر اعظم پاکستان نے اس سلسلے میں حزب اختلاف کی قیادت سے مشاورت کی ہے؟ نہیں۔ اگر نہیں تو ہم کس طرح دوسرے ملکوں سے حمایت کی توقع کرتے ہیں؟ کشمیر کا مسئلہ ہمارے قومی پالیسی اور خارجی پالیسی کا مرکزی نقطہ ہونا چاہیے، اور اس حوالے سے اپوزیشن کو ساتھ لے کر چلنے کے بغیر کامیابی ممکن نہیں ہے۔ تو میں یہ ایک شعر پہ آپ کو جلدی ہے تو میں ختم کرنا چاہتا ہوں۔ وہ کہتے ہیں شاعر کہ آؤ خدا کے لیے یہ پاکستان کو مزید ٹکڑے ٹکڑے نہ کرو، کشمیر کے لیے ہم لڑیں گے اکٹھے، لیکن کم از کم اپنے چھوٹی قومیتوں کا خیال رکھے، کیونکہ وہ شاعر کہتے ہیں آؤ اپنے جسم چن دے اینٹ پتھر کے طرح، بے در دیوار ہے لیکن یہ گھر اپنا تو ہے۔ مہربانی۔ تھینک یو، تھینک یو، تھینک یو۔ سینیٹر جناب سینیٹر مشتاق احمد خان صاحب۔